میں سمجھتا ہوں کہ ایک دینی رہنما اس کو ماننے والے ہوں، اس کے ایک اشارے پر تن من دھن قربان کرنے والے ہوں، اور ایسی ایک نیک ہستی کے اوپر قاتلانہ حملہ، اور وہ بھی جمعے والے دن اور پھر جمعے کی نماز کے دوران، اس کی جس قدر مذمت کی جائے کم ہے۔ یہ بہت افسوسناک واقعہ ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس انتہا پسندی اور فرقہ واریت کی انتہا ہے۔ شاید جن لوگوں نے یہ حملہ کروایا وہ چاہتے ہوں گے کہ مختلف فرقوں کے درمیان یا مختلف تنظیموں کے درمیان ایک مہادرائی کو ہوا دی جائے۔ شکر اللہ کا کرتے ہیں کہ اس نے لسانی سرکار کی جان بچائی۔ میں یہ کہتا ہوں کہ حکومت کو جتنی جلدی ہو سکے اس کا نوٹس لے کر وہ عوامل جو اس حملے میں ملوث ہیں، یا وہ لوگ جو سہولت کار ہیں یا جنہوں نے اس کو پلان کیا، ان تمام لوگوں کو فوری طور پر پکڑ کر قرار واقعی سزا دینی چاہیے، ورنہ یہ آگ کسی بھی طرف پھیل سکتی ہے۔ سید پرویز مشرف صاحب جو ہمارے چیئرمین ہیں، ان کے ساتھ ان کا بہت ہی دوستانہ ایک تعلق رہا ہے، ان کی آپس میں ملاقاتیں بھی رہی ہیں۔ ہم ان کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے خاص ایک نظر کرم کی ہوئی ہے پرویز مشرف صاحب پر، اور اس لیے بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ان کی ہر وقت ان کی دعاؤں میں پرویز مشرف صاحب ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے پرویز مشرف صاحب کو کتنے حملوں سے بچایا۔ پرویز مشرف صاحب کی صحت کے بھی معاملات تھے، وہ بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو صحت یاب کیا، اور اب انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ اللہ ثانی سرکار کی دعا سے اور ہمارے جتنے مشرف صاحب کو چاہنے والے ہیں ان کی دعاؤں سے پرویز مشرف صاحب جلد ملک میں آئیں گے، اور آ کر اس ملک کے اندر وہ غریب لوگ جو مہنگائی کی چکی میں پھنس رہے ہیں، جو بے روزگاری کا شکار ہیں، یا جن کے پاس ایک ٹائم دو ٹائم کا کھانے کے لیے نہیں ہے، ان کے پر کپڑا نہیں ہے پہننے کے لیے، چھت نہیں ہے رہنے کے لیے، اتنے لوگ ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں، اور ہمارے ملک کا سارا پیسہ جو ہے وہ ہمارے حکمران لوٹ کر ملک سے باہر لے کے جا رہے ہیں، اور انڈیا کے ساتھ بھارت نواز پالیسیاں ہیں ان کی فیور میں بیان دیے جاتے ہیں تاکہ باہر کی امداد لی جا سکے، امریکہ یا انڈیا یا اسرائیل کو خوش کر کے اپنی حکومت کو دوبارہ بنا سکے۔ اس کی ہر جس قدر مذمت کی جائے ہمیں کرنی چاہیے، اور ہم لسانی سرکار کی جلد صحتیابی کے لیے دعا گو ہیں، اور ان کے ساتھ جو دوسرے سات لوگ زخمی ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی جلد صحتیاب کرے، اور لسانی سرکار پھر پوری تندرستی کے ساتھ پوری طاقت کے ساتھ تمام ہمارے جو اکابرین ہیں یا ہمارے جو ان کے ساتھ دوسرے جو اولیاء اکرام ان کے ساتھ ہیں یا جتنے بھی ان کے مرید ہیں، ان سب کے لیے وہ ایک رہنما کے طور پہ اپنا بھرپور کردار ادا کر سکے۔ شکریہ۔